السلام علیکم، امید کرتا ہوں سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ آج کی بہترین صبح کا کرتے ہیں آغاز۔ جو میرے چینل پر نیا ہے وہ میرے چینل کو سبسکرائب، گھنٹی شنٹی سب کچھ کر دیا کریں۔ اور آج خوبصورت موسم، بادلوں کا موسم ہے اور ٹھنڈی تھوڑی تھوڑی سی ابھی تک ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے۔ اور آج کا دن کا کرتے ہیں آغاز۔ خوبصورت موسم، تقریباً 8:30 ہو چکے ہیں اور ناشتہ کر کے باہر بھی آ چکے ہیں، اور خوبصورت بادلوں سے ڈھکا آسمان۔ ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، خوبصورت موسم ہے آج۔ رات تو گرمی تھی لیکن صبح موسم زبردست ہو چکا ہے، اور مچھر تھا، بجلی نہیں تھی رات۔ ابھی تک سبزی کا پٹا بند ہے، اکبر خان سبزی اور پھل لینے گیا ہے منڈی۔ خوبصورت موسم ہے آج، اور ہم بھی آ چکے ہیں چار پائی پر بیٹھنے اور موسم انجوائے کرتے ہیں۔ آج موسم بہت پیارا ہے، اس لیے یہاں پر میچ ہو رہا ہے۔ خوبصورت موسم ہے آج، ماشاءاللہ بارش شروع ہو چکی ہے اور خوبصورت موسم بن چکا ہے۔ وی آئی پی کچھ دیر بعد جاتے ہیں گھر، کھاتے ہیں۔ آج تو مزہ ہے نیند کرنے کا بھی، بارش بھی ہو رہی ہے، اور گھر جا کے کھانا کھاتے ہیں۔ کھانا کھانے کے بعد پھر ملتے ہیں ولاگ میں۔ ٹھنڈی ہوا اور اچھی بارش ہو چکی ہے، اور پھر بھی آئے گی بارش انشاءاللہ، اور خوبصورت ٹھنڈی ہوا ہے۔ پہلے تو بہت گرمی تھی رات کو، لیکن صبح سے ہوا ٹھنڈی چل رہی تھی، اور بادل بھی آ گئے، اور بارش بھی ابھی بھی ہو رہی ہے۔ کھانا کھانے کے بعد باہر آ چکے ہیں، اور کافی موسلا دار بارش ہو رہی ہے، تیز بارش ہو رہی ہے، اور ہوا بھی ساتھ ہے۔ یہ دیکھیں پانی کتنا جا رہا ہے، بارش رکنے کے بعد سارے کھیل رہے ہیں۔ ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے، خوبصورت ماحول، بارش کے بعد ہمارے گاؤں کا خوبصورت منظر۔ بارش رک چکی ہے اور تھوڑی تھوڑی سی آ رہی ہے، اور خوبصورت منظر دیکھے ہمارے گاؤں کا۔ پھر سے پانی جمع ہو چکا ہے، اور بارش بھی رک چکی ہے، اور ویڈیو کا اینڈ بھی کرتے ہیں۔ یہ دیکھیں پانی، یہاں ویڈیو کا اینڈ کرتے ہیں۔ آپ جہاں رہیں خوش رہیں، اپنا خیال رکھا کریں، دوسروں کا بھی خیال رکھا کریں۔ تب تک اتنا، اللہ حافظ۔